इन दिनों मेरी उम्र बमुश्किल 15 बरस थी। गांव के स्कूल से 8वीं का इम्तिहान पास किया ही था कि वालिदैन को मेरे हाथ पीले करने की फिक्र लाहक हो गई। यूं छोटी सी उम्र में मेरी शादी कर दी गई। शोहर रिश्ते में मेरे तायाजाद थे और सरकारी मुलाजमत के सिलसिले में इनकी तैनाती मुख्तलिफ मकामात पर रहती थी। कई साल तक मैं ससुराल में रही। मेरी उम्र ज़्यादा ना थी, लेकिन कद काठ में अपनी उम्र से बड़ी नजर आती थी। स्कूल के दिनों में हम उम्र सहेलियां मुझे मोटी कहकर छेड़ा करती थी। शादी के 2 साल बाद भी औलाद ना हुई तो सास और नंदों ने जीना दोभर कर दिया। जूं जूं वक्त गुजरता गया, वो मुझे और ज्यादा तंग करने लगी। सभी का ख्याल था कि इसमें सारा कसूर मेरा है। शोहर बेचारे कई माह बाद 2-4 दिन के लिए छुट्टी पर आते और लड़ाई झगड़ों से तंग आकर वापस ड्यूटी पर चले जाते। वो हमेशा मुझे सब्र की तलकीन करते, लेकिन इनके जाते ही सास और नंदे मेरे लिए अज़ाब बन जाती। शादी को 8 साल गुजरने के बाद मैं शदीद एहसासी कमतरी का शिकार हो गई और मुख्तलिफ दरगाहों और ज़ियारतों पर जाने लगी, जहाँ जाकर मैं औलाद के लिए गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगती। एक मर्तबा तो मैं शोहर को बताए बगैर गांव की चंद खवातीन के साथ एक पीर बाबा के मज़ार पर भी गई थी, जहाँ से दूसरे दिन वापस आई। बताती चलूं कि मेरे शोहर को मज़ारों पर जाने पर एतराज़ था, जबकि सास इस पर खुश होती थी। वक्त गुजरता गया और शादी को 24 साल बीत गए, मगर मेरी गोद हरी ना हो सकी। अब मेरी उम्र 40 बरस होने को थी। इस दौरान मेरे शौहर भी तरक्की करते करते एक बेहतर ओहदे पर पहुंच गए और इनकी तैनाती एक शहर में हो गई, जो डेरा इस्माइल खान से 40 मील के फासले पर था। मैं भी जिंदगी की यकसानियत से उकता गई थी, जबकि सास बुढ़ापे के बाइस बहुत चिड़चिड़ी हो चुकी थी और बात बात पर ताने देना इसकी आदत बन गई थी। एक मर्तबा शौहर छुट्टी पर है और मुझे अपने साथ ले जाने पर इसरार किया। उन्होंने घर वालों को बताया कि मैंने एक छोटा सा मकान किराए पर लिया है। मैंने फौरन इनके साथ जाने की हामी भर ली। सास के कहने पर इनकी 9 साला नवासी उस्मा भी हमारे साथ चली गई। हमारा मकान ऐसी जगह पर था जहां घर दूर दूर वाक़े थे। मुझे शदीद तन्हाई का एहसास होने लगा। शौहर सारा दिन ड्यूटी पर होते, वह मुश्किल चंद घंटों के लिए घर आते, फिर रात को गश्त पर निकल जाते और अगले दिन 9 या 10 बजे वापस आते। उस्मा घरेलू कामकाज में मेरा हाथ बटाती और अक्सर बाजार से सौदा सल्फ भी ले आती। कभी कभार मोहल्ले की औरतें आ जाती तो वक्त थोड़ा बहुत इनके साथ बातचीत में गुजर जाता। एक दिन पड़ोसन हाजा ने मुझे बताया कि यहाँ एक पीर साहब रहते हैं, जिनके दर पर बे औलाद खवातीन का तांता बंधा रहता है। वो और इनके बेटे तावीज़ लिख कर देते हैं। ये सुनते ही मैं फौरन इनके मकान की तरफ लपकी और पर्दा उठाकर देखा तो चंद कदम पर पीर साहब का आस्ताना था, जहाँ एक उधेड़ उमर औरत दाखिल हो रही थी। मैं तेजी से वहां भागी। मेरी अजलत पर कमसन उज़्मा बेख्तियार हंसने लगी। वहां एक औरत बैठी हुई थी जो बहुत होशियार मालूम होती थी। इसने मुझे समझाया कि इन पीरों के भेस में अक्सर चाली पीर भी होते हैं, इसलिए होशियार रहना। मगर इस नेक औरत की नसीहत का मुझ पर कोई असर ना हुआ और मैंने दिल ही दिल में पीर साहब के आस्थाने पर हाजिरी की ठान ली। सहन में दाखिल हुई तो देखा उज़्मा अभी तक सो रही है। मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा था। थोड़ी देर और मुझको खुद को संभालने में लगी। इस इस्ना में मेरे शौहर भी आ गए, लेकिन मैं डर के मारे उनको कुछ भी ना बता सकी। चंद दिन पछताती रही कि क्यों मैं इस डब्बा पीर के पास गई, जबकि इसके दरवाजे के पास जो औरत मिली थी, इसने मुझे इशारा भी दिया था कि पीर चाली भी होते हैं। मगर मेरी अकल पर अपनी अंधी ख्वाहिश का पर्दा पड़ा हुआ था कि मैं इसका इशारा ना समझी। खुदा जाने वो इस शख्स की मुलाजमा थी या मोहल्ले की कोई औरत थी। बहरहाल दोबारा वो मुझे नजर न आई, लेकिन पछतावा अब मेरी तकदीर बन चुका था कि मैं वहां क्यों गई जहां मेरे खानदान के नामूस पर दाग लग गया। मैं खुद अपनी नजरों में गिर गई। शौहर को मेरी बेवकूफ़ी का बेशक इल्म ना था, लेकिन अपनी बेसकूनी और रूहानी बर्तरी की मैं खुद जिम्मेदार थी। वो तो हमेशा मुझे पीरों फकीरों के चक्रों में पड़ने से रोकते थे। ये वक्त मैंने बड़ी अजियत में गुजारा और 9 माह बाद एक बेटे को जन्म दिया। मेरे शौहर खुश थे कि खुदा ने इनको बुढ़ापे में औलादे नरीना अता की।
لیکن میں بالکل خوش نہیں تھی، کیونکہ اولاد نرینہ کا یہ تحفہ مجھے عزت گنوا کے ملا تھا، مگر اس تلخ امر سے بے خبر وہ خوشیاں منا رہے تھے، جبکہ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اولاد تو اولاد ہوتی ہے، مجھے بھی بیٹے سے محبت محسوس ہوتی تھی، گرچہ میرا ضمیر شرمندہ تھا۔ کبھی کبھی دل کرتا کہ خود کو کڑی سزا دوں اور کسی کنویں میں چھلانگ لگا دوں، خاص طور پر اس وقت جب میرے شوہر بچی کو والہانہ انداز میں چومتے ہوئے کہتے کہ میرے جانشین، خدا کرے میری عمر بھی تجھ کو لگ جائے اور تو 1000 سال تک جیے، مگر اللہ پاک انسان کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ یہ بات سمجھنے کی ہے، اور غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بڑے معنی پوشیدہ ہیں۔ ہم بندے بے بس ہو کر بھی خود کو بہت کچھ سمجھ لیتے ہیں۔ ہم نے بچے کا نام منور رکھا، کیونکہ میرے خاوند کے خیال میں اس بچے نے اپنے وجود سے گھر منور کر دیا تھا۔ منور ان کو بہت پیارا تھا، وہ ان کی جان تھا۔ جب وہ گھر میں ہوتے ان کی نظریں منور پر ہی جمی رہتی۔ بچے کی پیدائش پر میری ساس اور شوہر کے بہن بھائیوں نے خوب شادیانے بجائے تھے، لیکن میں تھی کہ شدید قسم کے احساس گناہ میں مبتلا رہتی تھی۔ کبھی کبھی جی چاہتا زندہ درگور ہو جاؤں، کاش میں اس قدر بزدل نہ ہوتی، خودکشی کر لیتی، مگر اب تو جینا لازم تھا، اور وہ اللہ کی مخلوق تھا۔ ماں بری یا بھلی جیسی بھی ہو، اولاد کے لیے پیاری ہوتی ہے، ایسے ہی اللہ کو بھی اپنی ہر مخلوق سے پیار ہوتا ہے۔ وقت گزرتا رہا، منور سال بسال عمر کی منزلیں طے کرتا رہا، اور میرے خاوند اسے دیکھ دیکھ کر نہال ہوتے رہے۔ بچے کو بڑھتا دیکھ کر ان کا تو سیر و خون بڑھ جاتا تھا، وہ اس کی ہر خوشی پوری کرتے تھے۔ منور ان کی آنکھ کا تارا بن چکا تھا۔ وہ ہر ایک سے کہتے کہ اللہ نے مجھے آخری عمر کا انمول تحفہ عطا کیا ہے، یہ میرے بڑھاپے کا سہارا بنے گا، میں اسے اعلیٰ افسر بناؤں گا، یا پھر یہ ڈاکٹر یا انجینئر بنے گا۔ مگر خدا کو یہ منظور نہ تھا۔ منور کی صورت میں مجھے سزا ملنی ہی تھی، کیونکہ ہر انسان کو اپنے کیے کی سزا ضرور ملتی ہے۔ زندگی نے اصغر کے ساتھ وفا نہ کی، اور وہ ایک روز ہارٹ فیل ہو جانے کے باعث چل بسے۔ اس میں بھی مصلحت تھی کہ خدا نے ان کو ایک بڑے دکھ سے بچانا تھا، اور اس دکھ کی چنگاریاں میرے دامن میں بھر کے مجھے در سے عبرت بنانا تھا، وہ بھی اپنی سب سے عزیز ہستی کے ہاتھوں۔ جب اصغر کا انتقال ہوا، منور 12-13 سال کا تھا اور 8ویں جماعت میں پڑھ رہا تھا۔ اس عمر میں اولاد کو باپ کے سائے کی اشد ضرورت ہوتی ہے۔ باپ کی آنکھیں نگرانی نہ کریں تو بچے کم عمری میں ہی غلط راہ اختیار کر سکتے ہیں۔ منور کو بھی غلط لڑکوں کی صحبت میسر آ گئی۔ اس کا خون ٹھیک نہ تھا، جو بالآخر رنگ لایا، اور وہ بے راہ روی کا شکار ہو گیا۔ اسکول چھوڑ کر وہ آوارہ منش لڑکوں کے ساتھ رہنے لگا۔ میں نے اسے راہ راست پر لانے کی بہت کوشش کی، مگر وہ نہ سنبھل سکا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ وہ نشے کی لت میں پڑ گیا، پھر چوریاں کرنے لگا، اور اسی پاداش میں جیل چلا گیا۔ میں نے اس کے دوستوں سے منت سماجت کر کے اس کو جیل سے رہائی دلوائی، پھر بھی وہ نہ سدھرا، بلکہ اور زیادہ ڈھیٹ و بے شرم ہو گیا۔ مجھے سرکار سے مرحوم شوہر کے فنڈز جو بھی ملے، وہ منور کی بے راہ روی کی نظر ہو گئے۔ جب رقم ختم ہو گئی تو وہ مجھے مارنے پیٹنے سے بھی باز نہ رہا، کہتا جہاں سے بھی لاؤ، بس مجھے روپیہ دو۔ اس نے میری زندگی ختم کر ڈالی، اس قدر میرا جینا حرام کیا کہ میں موت کی دعائیں مانگنے لگی۔ اسے راہ راست پر لانے کی بہت کوشش کی، مگر وہ اس قدر بدفطرت نکلا کہ سدھر کر نہ دیا۔ جب تک نہ سمجھ تھا، بے زر رکھا۔ ہم نے اسے بہت پیار دیا، مگر ہوش سنبھالتے ہی اس نے برائی کے ناخن اس طرح نکالے کہ خود کو ہی نہیں، مجھے بھی زخم زخم کر ڈالا۔ ہر وقت نشے میں ڈولتا، گلیوں میں پھرتا، کبھی نالی میں جا گرتا۔ لوگ مجھے آ کر بتاتے، ممتا سے مجبور ہو کر میں جاتی اور لوگوں کی منت کرتی، وہ اسے میرے گھر پر لا ڈالتے۔ میں نہلا دھلا کر اس کے بدن کی گندگی تو صاف کر دیتی، لیکن روح کا میل کب دھل سکتا تھا؟ نشے نے اس کی حمیت ختم کر کے بدصورت بنا دیا تھا۔ جب وہ نالیوں کی گندگی سے بھرا ہوتا تو کبھی اس پر ترس آتا اور کبھی بددعا دل سے نکل جاتی۔ آخر کار سستے نشے نے اس کو اندر سے کھوکھلا کر دیا، اور ایک دن وہ اسی حالت میں اللہ کو پیارا ہو گیا۔ مجھے غم تو ہوا تھا، مگر میں تو اس کے ہوتے بھی بے آسرا تھی۔
تاہم ایک بات ضرور مجھے سمجھ میں آ گئی کہ قدرت کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے۔ میرے بے اولاد ہونے میں بھی شاید یہی مصلحت تھی کہ ایسی اولاد ہونے سے بے اولاد ہونا ہی اچھا تھا۔